کریں گے نہیں آپ تھوڑا بات تو کیجیے, آپ کیوں بات کیجیے, آپ بہت بڑے شخصیت ہیں, بڑی شخصیت ہیں آپ, آپ آپ نعت وغیرہ پڑھتے ہیں, آپ رکیے, آپ نعت پڑھتے ہیں نا, تو آپ بہت بڑے یہ ہیں, آپ بہت بڑے شخصیت ہیں, بہت بڑی شخصیت ہیں آپ, نہیں آپ بتا کے جائیں, آپ بہت بڑی, نہیں آپ ظاہر جائیے نا, آپ بہت بڑی شخصیت ہیں, آپ کیوں بھاگ رہے ہیں, نہیں آپ کیوں بھاگ رہے ہیں ذرا بتائیں گے کیوں بھاگ, نہیں تو آپ بہت بڑی شخصیت ہیں بھائی, پیسے کماتے ہیں, دیکھو بھائی ہمرا ہونا, دیکھو بھاگ رہا ہے, دیکھو بھاگ رہا ہے, یہ بہت بڑے وہ مشہور ہے, مشہور مغل نہیں بننے, اے دیکھو بھائی یہ دیکھو, طواف کرتے ہوئے بھی تو گانا گا رہا تھا یہ آدمی, میں نے خود دیکھا ہے.